عمران بن حطان رکاشی اکابر علماء محدثین میں سے تھے۔ ان کی ایک چچا زاد بہن خارجیہ ایک گمراہ فرقے سے تھی، اس سے نکاح کر لیا۔ علماء کرام نے سن کر تانا زنی کی تو انہوں نے کہا، میں نے تو اس لیے نکاح کیا ہے کہ اس کو اپنے مذہب پر لے آؤں گا۔ ایک سال نہ گزرا تھا کہ خود خارجی ہو گئے، شکار کرنے چلے تھے خود شکار ہو بیٹھے۔ اسی طرح آج بھی کچھ سنی لڑکے بد مذہبوں کے گھر سے لڑکی لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اسے سنی بنا دوں گا، لیکن ہوتا کچھ اور ہے۔ نکاح کرتے وقت سب سے پہلے ہمیں ایک دوسرے کے دین کو ملحوظ رکھنا چاہیے۔ اگر لڑکی یا لڑکا بد مذہب ہے تو ہرگز ان سے رشتہ نہ جوڑے۔ کفر کے ایوان میں مولا ڈال دے یہ زلزلہ، یا الہی تا ابد جاری رہے یہ سلسلہ۔